मोटापे का इलाज है, पुरानी कब्ज का इलाज है, अल्सर बवासीर पुरानी का इलाज है। हाँ, जो ब्लड प्रेशर से थक गए हों, मेरा टोटका यही इस्तेमाल करें। ब्लड प्रेशर का इलाज है। पुराना टाइफाइड जब बिगड़ गया हो, हर असर की नमाज यानी दिन ढलते बुखार आता हो, या फिर टाइफाइड का बार बार हमला होता हो, उसका लाजवाब इलाज है। पानी में घोल के इस्तेमाल करें। गर्म दूध में घुलवा के पुराने बुखारों के लिए मैं नीम गर्म दूध में इसका एक बड़ा चम्मच नीम गर्म दूध में इस्तेमाल कराता हूँ सुबह शाम, पुराने बुखारों के लिए। ऐसे लोग जो गर्मी में रहते हों, ऐसे लोग जिनको बहुत आला ग़िज़ा न मिलती हो, ऐसे लोग जो गर्मी में थक गए हों, उनके लिए पानी में या ये मैंने शक्कर रखी है साथ, इस शक्कर के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन। ये गर्मियों का मशरूब भी है, ये सर्दियों का साथी भी है, ये सेहत का राज भी है, हकीकतन राज है और बहुत ज़बरदस्त राज है। मैंने इसको कहाँ नहीं इस्तेमाल किया, कहाँ नहीं इस्तेमाल किया। मोटापे में ऐसी ख़वातीन जो हामला, ज़च्चगी और उसके बाद फिर उनका मोटापा नहीं जाता, उनको मैंने इस्तेमाल कराया बाकायदगी से। कुछ मसनूई ग़िज़ाएँ ना खाएं और इसको इस्तेमाल करें। आप सर्दी में गर्म दूध में डाल के इस्तेमाल करें, नीम गर्म पानी में डाल के इस्तेमाल करें, या मुंह में डाल के ऊपर से गर्म पानी, हल्का सा ताज़ा पानी पी लें। आप गुमान नहीं कर सकते ये किस किस मर्ज़ का इलाज है। अच्छा ना, इसका एक एक ज़र्रा क्या करता है, ये चर्बी को अपने इर्द गिर्द लपेटता है। वो चर्बी एहतजाज करती है, नहीं मैंने इस जिस्म में रहना है, इसने बदपरहेज़ी की है, मुझे जिस्म में दाखिल किया है, चिकनाइयों को, चर्बियों को, कोलेस्ट्रोल को, फलां चीज़ को। वो कहते हैं नहीं मैंने निकालना है। उसको पकड़ के बांधता है, बांध के खूब तरीके से बाहर निकाल देता है इजाबत के ज़रिए। एक एक इसका बीज हमारे जिस्म का साथी है, रोगों का इलाज है, बीमारियों का इलाज है, दुखों का इलाज है। मैंने एक दफ़ा इसको एक और तरीके में इस्तेमाल कराया। एक साहब थे जो कहते थे, मैंने अपने एक सिलेबस में ना इंग्लिश में कहते थे, पढ़ा था, द मैन हु वाज ए हॉस्पिटल, इस तरह को कोई लफ्ज़ कहा। कहने लगा मैं बस वो बंदा हूँ जो वाकई हस्पताल हूँ, दुनिया का हर मर्ज़ मेरे पास है। मैंने कहा सिर्फ 40 दिन के लिए एक टोटका बताऊँगा, और 40 दिन की टोटका ये है कि इसके 2 चम्मच गिलास पानी ले ले, उसमें घोलने के बाद फ़ौरन पी जाओ, घोंट करके फ़ौरन, और अगर नीचे बैठे तो इसी चम्मच से इसको हिलाते रहें, इसको फ़ौरन पी जाओ। सुबह दोपहर शाम ले ले, सुबह शाम तो लाजिम ले ले। उसने कहा ठीक है। आप सोच नहीं सकते कि वो सिर्फ 2 हफ्तों के बाद अपनी आधी गोलियां छोड़ चुका था, बहुत गोलियां, बहुत दवाएं खाता था, और 3 हफ्तों के बाद वो चौथाई गोलियां, और 4 हफ्तों 5 हफ्तों के बाद गालिबन 40 दिन के बाद उसकी गोलियां छूट गईं, उसकी दवाएं ख़त्म हो गईं। जो बीमारियों का महवर मरकज़ बना हुआ है, जिसके इर्द गिर्द बीमारियां, रोग, तकलीफ़ें हैं, उसके लिए बहुत लाजवाब एक और फ़ायदा बताऊंगा। सदमात का इलाज है, टेंशन का इलाज है। जिसको किसी अजीज़ इस दुनिया से रुखसत हो गया, या तलाक़ें हो गई, या कोई हादसात हो गए, जिससे दिमाग माऊफ है, जिससे दिमाग ताकतवर नहीं, जिससे दिमाग ख़त्म हो चुका है, दिल की धड़कन है, छोटा सा भी धमाका हो तो दिल की धड़कन तेज़ और जिस्म कांपने लगता है, उसका बेहतरीन इलाज है। आप शक्कर के साथ गर्मियों के अलावा गर्म दूध में पिएं, या सादा पानी, नीम गर्म सादा पानी के साथ इस्तेमाल करें। ये सदमात का इलाज है, हादसों का इलाज है, शॉक्स का इलाज है, और बहुत ज़बरदस्त इलाज है। इसको समझें और इसको गौर से देखें। इसका आप एक दाना उठाएं, अगर आपके पास माइक्रो और कोई दूरबीन, खुर्दबीन है, तो आप उसे देखें। इसके एक एक दाने में सेहत की पूरी तहरीर लिखी हुई है, सेहत की पूरी तहरीर लिखी। तो इसके अंदर तो शिफा ही शिफा है, राहत ही राहत है, अता ही अता है। कुछ ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, मैं बैठा था तो एक साहब दूर से आ रहे थे। करीब आए तो मैं उन्हें पहचानने में मेहनत करने लगा, कोशिश करने लगा कौन है, और करीब आए तो मैंने पहचान लिया, उनसे मिला। वो तो गोश्त पोस्ट का पहाड़ था। वो मोटरसाइकिल बाइक पे जब बैठता था, आदर इधर लटका हुआ होता था, आदर इधर, और अगर थोड़ा सा इधर लटक जाता था तो खुद इधर गिर जाता था। पूछा ये क्या किया? मुझसे कहने लगे मैंने कोई 3, 4, 5 किलो बलंगो खाया है, तो मलंगा बलंगो ये मेरे सामने पड़ा है, ये मैंने खाया है। कैसे खाया है? कहने बस ऐसे 2 चम्मच लेके ना
ऐसे पानी में फौरन घोल के रखता नहीं था, पी लेता था। सुबह कभी दिन में 3 दफ़ा, कभी दिन में 2 दफ़ा, कभी दिन में 4 दफ़ा। कहा मैंने कोई तरतीब से नहीं खाया, खाता रोज़ाना था, कभी 2, 3, 4, इसको मैंने पी लिया बलंगो, और कुछ थोड़ी सी परहेज़ की। कहा मेरे पास दुनिया की हर दवा थी, मैंने हर तरीका इस्तेमाल कर लिया अपने जिस्म की चर्बी को घुलाने के लिए, अपने जिस्म के पेट वेट को ख़त्म करने के लिए, अपने मोटापे को ख़त्म करने के लिए। जो बलंगू ने मेरा साथ दिया वो किसी ने साथ नहीं दिया। आएँ इससे दोस्ती करें, आएँ इससे अपनी नज़रों से दूर ना करें, और इंशाअल्लाह सेहतमंद ज़िंदगी और बाकमाल ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा। क्या बीमारियां अब आपके करीब भी नहीं आएंगी? हाँ, ऐसा हो सकता है, मुमकिन है। मौत का इंतजार करने वालों के लिए उम्मीद की एक किरण और अनोखा राज, रिजालुल गैब के बादशाह का अता करदा एक अमल, जिस्म से बीमारियों को निचोड़ने वाला एक अमल देना चाहता हूँ, और वह मेरा नहीं है। तजर्बात, मुसलसल तजर्बात, फिर मुसलसल तजर्बात के बाद साल हा साल और सदियों से आजमूदा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह जल्ल शानहू ने इस निज़ाम कायनात में मखलूक के ज़िम्मे मुख्तलिफ ड्यूटियाँ, मुख्तलिफ काम, मुख्तलिफ उमूर सुपुर्द किए हैं। बारिश बरसाने के लिए फ़रिश्ता मुकर्रर किया, रूह कब्ज़ करने के लिए फ़रिश्ता मुकर्रर किया, वही लाने के लिए भी एक फ़रिश्ते का इंतखाब किया, यहाँ तक कि इंसानी आँख की हिफाजत के लिए एक नहीं कई फ़रिश्ते मुकर्रर किए। इस तरह अल्लाह जल्ल शानहू ने इंसानों से भी कुछ लोगों का इंतखाब फरमाया जो इस दुनिया में उसकी मंशा और हुक्म के मुताबिक मुख्तलिफ उमूर सर अंजाम देते हैं, मखलूक की खिदमत और दादरसी करते हैं, लोगों को मुश्किलात और मसाइल से निकालने का तरीका बताते हैं, भटके हुओं को राह दिखाते हैं। हाँ, अल्लाह यज्तबी इलैहि मन यशा, कुरान कहते हैं अल्लाह जिसे खुद चाहता है अपने हुजूर मुंतखब फरमा लेता है। आज आपको अल्लाह के इन्हीं खास बंदों में से एक हस्ती जिन्हें रिजालुल गैब का बादशाह कहा जाता है, उनका एक वाक़या सुनाऊंगा, उनका एक खास अमल अता करूंगा, और वो जिससे इंशाअल्लाह आपको ज़िंदगी में राहतें, खैरें, खुशियाँ और बरकतें मिलेंगी। ये रिजालुल गैब कौन हैं? आइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कुछ फरमान इसकी हकीकत जानने के लिए पढ़ते हैं। हज़रत अबू क़लाबा बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में हमेशा कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अल्लाह से जब भी कोई चीज़ मांगते हैं अल्लाह उन्हें अता फरमा देते हैं। उन्हीं के ज़रिए हमारी मदद की जाएगी, उन्हीं के ज़रिए तुम पर बारिश बरसाई जाएगी। और रावी बयान करते हैं, मेरे ख्याल में आपने ये भी फरमाया कि उन्हीं के ज़रिए तुमसे मुसीबतों को टाला जाएगा। इस हदीस को अबू दाऊद, इब्न मुबारक, इब्न राशिद ने बयान किया, और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, आपने फरमाया हर सदी में मेरी उम्मत के बेहतरीन लोग 500 हैं और अब्दाल 40 होंगे। बस ना तो 500 में कोई कमी वाक़ई होगी ना 40 में। जब कभी कोई आदमी इन 40 में से फौत हो जाता है तो अल्लाह जल्ल शानहू 500 में से किसी को उसकी जगह पर बदल देते हैं और उसे 40 लोगों में शामिल कर देते हैं। जो शख्स उन पर जुल्म करता है उससे दरगुजर फरमाते हैं, जो उनके साथ बुरा सलूक करते हैं वो उनके साथ अच्छा सलूक करते हैं। जो कुछ रिस्क अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाया है उससे आपस में एक दूसरे की दाद रसी करते हैं। हदीस के बहुत ताकतवर अल्फाज हैं, बहुत ताकतवर रिवायात हैं। हजरत हसन बसरी बयान फरमाते हैं, ये ज़मीन कभी भी 70 सिद्दीकीन से खाली नहीं होगी। वो अब्दाल हैं, उनमें से कोई आदमी फौत नहीं होता मगर यह कि अल्लाह जल्ल शानहू उसकी जगह इस तरह का कोई बंदा ले आते हैं। उनमें से 40 शाम में हैं और 30 बाकी तमाम दुनिया में फैले हुए हैं। एक बहुत बड़ी हदीस का हवाला है किताब का। आइए अब आपको वो वाक़या सुनाता हूं जिसे यकीनन सुनने के लिए आप बेताब बैठे हैं। अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हम एक मर्तबा तरतूस की तरफ जिहाद के लिए रवाना हुए। मैं एक दस्ते के साथ निकला। मेरे पास एक सवारी थी जिस पर मुझे भरोसा था, लेकिन मेरे साथ दूसरी इजाफी सवारी ना थी। रास्ते में मेरा घोड़ा बीमार होकर गिर पड़ा। मैं उसके साथ बैठ गया और दौरान सब लोग आगे चले। इतने में एक शख्स मेरे पास से गुजरा। निहायत चेहरा हसीन, खूबसूरत, खुशबू, पाकीज़गी और हैरत अंगेज दुनिया। उसने कहा, ए इब्ने मुबारक, यहाँ तुम्हें किस चीज ने बिठा रखा है?
میں نے کہا میں اپنے گھوڑے کے بارے میں اللہ کے فیصلے کا انتظار کر رہا ہوں، اللہ کی مدد کا انتظار کر رہا ہوں، اللہ کی رحمت کا انتظار کر رہا ہوں۔ اس نے کہا کیا تم چاہتے ہو تمہارا گھوڑا کھڑا ہو جائے؟ میں نے کہا مجھے یہ کہاں نصیب ہو سکتا۔ اس نے گھوڑے کے قریب آ کے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا، آہستہ آہستہ اس کے پچھلے حصے تک ہاتھ لے گیا، کان سے پیشانی سے لے گیا اور یہ کلمات کہے: أقسمت عليك أيتها العلة بعزة عزة الله وعظمة عظمة الله وبجلال جلال الله وبقدرة قدرة الله وبسلطان سلطان الله وبلا إله إلا الله وبما جرى به القلم من عند الله وبلا حول ولا قوة إلا بالله إلا انصرفت۔ یہ کلمات آپ دیکھیں، بہت طاقتور کلمات، ایسے انوکھے کلمات ہیں کہ آج کے دکھوں بری دنیا کے لیے اس سے بڑھ کے کوئی کلمات نہیں۔ اس کا ترجمہ آپ نے دیکھ لیا، آپ آگے سنیں۔ یہ کلمات کہتی گھوڑا اچھل کر کھڑا ہو گیا اور جھٹک کر صحت مند ہو گیا۔ اس شخص نے میری رکاب پکڑ کر کہا سوار ہو جاؤ۔ میں سوار ہو کر اپنے ساتھیوں تک پہنچ گیا۔ اس وقت میرے دل میں خیال آیا یہ انصاف نہیں کہ دشمن کی سرزمین میں ایسے نیک شخص کو اکیلا چھوڑ دوں، بہتر ہے اسے بھی اپنے پیچھے بٹھا لوں۔ پھر میں نے سوچا جس نے مجھے اپنی دعا کی برکت دکھائی ہے وہ خود بھی اپنی حفاظت پر قادر ہے۔ اگلے دن اللہ نے ہمیں دشمن پر غلبہ عطا کی۔ اس دوران وہی شخص میرے سامنے آیا، ہمیں دشمن کے ذخائر کی نشاندہی کرتا تھا، خطرات سے خبردار کرتا تھا، مشکلات کو آسان بنا دیتا۔ اللہ اکبر۔ میں نے کہا کیا آپ وہی ہیں جو کل میرے ساتھ تھے؟ کہا ہاں میں وہی ہوں۔ میں نے کہا تمہیں اللہ کی قسم دیتا ہوں، سبحان اللہ، بتاؤ تم کون ہو؟ یہ سن کر وہ کھڑے ہو گئے تو زمین ان کے نیچے سرسبز اور شاداب ہو گئی۔ انہوں نے کہا میں خضر ہوں علیہ السلام۔ عبداللہ بن مبارک رحم اللہ فرماتے ہیں میں نے جب بھی یہ کلمات بیمار پر پڑھے صحت یاب ہوئے، سوائے اس کے جس کی موت کا وقت آ چکا تھا۔ ابوبکر بن مجاہد نے اپنی کتاب کے حاشیے میں اس روایت کے بارے میں لکھا ہے کہ بہت عمدہ روایت۔ جو شخص روزانہ صبح شام کم از کم 3 بار اس دعا کو پڑھنے کا معمول بنا لے، لا علاج بیماریوں کے لیے، صحت کے لیے، اٹکے ہوئے کاموں کے لیے، مشکلات ناکامیوں کے لیے، یا ایسی بیماری جس کا تعلق جادو سے ہے، جنات سے ہے، نظر بد سے ہے، یا جادو جنات نظر بد نہیں بیماری ہے، انشاءاللہ اسے شفا یابی ملے گی۔ آپ کوئی دوا کھائیں یہ دعا 1 بار پڑھ لیں، آپ کوئی غذا کھائیں یہ دعا 1 بار پڑھ لیں، آپ اس دعا کو صبح شام 40 بار پڑھ لیں، 11 بار پڑھ لیں، کم از کم 3 دفعہ پڑھ لیں، اس کو زندگی کا حصہ بنائیں۔ یہ بہت بڑا بھید ہے جو حضرت خضر علیہ السلام سے ملا، اور ایک بہت بڑے محدث عبداللہ بن مبارک رحم اللہ کو یہ بھید آج پوری دنیا میں انشاءاللہ عام ہو گیا۔ اب کوئی دکھی نہیں رہے گا، اب کوئی پریشان نہیں رہے گا، سب سکھی ہو جائیں گے، راحت پائیں گے، رحمت پائیں گے، برکت پائیں گے، عطا پائیں گے، عافیت پائیں گے۔ ضرور توجہ کریں، لوگوں میں پھیلائیں، یہ دعا لوگوں کو بتائیں، اپنی روحانی دنیا اور جسمانی دنیا کا خوب خیال کیجیے گا۔ کائنات رازوں میں چھپی ہے، طب و صحت کے راز، روحانیت کے راز، کائنات کے راز۔ اللہ پاک جل شانہ نے رازوں سے پردے ہٹائے ہماری صحت، تندرستی اور ہماری خیر اور برکت کے لیے، کہ فطری زندگی، فطری غذائیں، فطری دوائیں، جس کو آج کے جدید الفاظ میں آرگینک، نیچرل اور نامعلوم کیا کیا الفاظ دیے جا رہے ہیں۔ کیا پہلے وقت میں چمڑا استعمال ہوتا تھا؟ چھوٹ گیا، اس کی جگہ ربڑ نے لے لیا، اور ربڑ کے ریگزین سمیت کئی نام مخلوق نے تھک ہار کر واپس چمڑے کو لیا، اب اسے لیدر کا نام دیا گیا۔ پہلے لوگ سوتی کپڑے استعمال کرتے تھے، بیماریاں، دکھ، تکلیفیں نہیں ہوتی تھی، مگر پھر طرح طرح کے لباس زندگی کا حصہ بنے اور پھر لوگ دوبارہ واپس سوتی کپڑے کی طرف لوٹ آئے، لیکن نام کاٹن کا لیا۔ اس طرح زندگی کے ہر موڑ میں ہم واپس فطرت کی طرف لوٹ رہے ہیں، اور فطرت ہمارا ساتھی بن رہی ہے۔ ہم فطرت کی طرف واپس لوٹیں، اور کیسے لوٹیں؟ میں آپ کو ایک انوکھا راستہ
اور انوکھا طریقہ بتاتا ہوں۔ ایک ہندو سادھو تھا جو جنگل میں رہتا تھا۔ وہ سال کے بعد صرف 1 ماہ کے لیے شہر میں آتا تھا جسے جون پور کے نام سے جانا جاتا تھا۔ وہاں لوگوں کا ہجوم پہلے سے اس ہندو جوگی کا منتظر ہوتا تھا۔ اس کے پاس مختلف جڑی بوٹیاں جسے وہ جنگل سے توڑ کے لاتا تھا، اسے مخصوص انداز میں خشک کرتا، مختلف بیماریوں میں گھرے لوگوں کو، کسی کو کوئی بوٹی، کسی کو کوئی پھول، کسی کو کوئی پھل، کسی کو پتے، کسی کو چھال، اور لوگ واقعی حیرت انگیز طور پہ صحت مند ہو جاتے۔ بڑے بڑے راجا، مہاراجا، مہارانیاں، راجکمار، راجکماری، نواب، دولت مند لوگ اس بندے کا انتظار کرتے۔ وہ سادھو جنگلات سے قدرت کے راز تلاش کرتا اور ان لوگوں کو دیتا جو قدرت کے رازوں سے محروم ہیں۔ اور یہی سچ ہے کہ قدرت کے راز ہی اصل زندگی ہے، اور جو قدرت کے رازوں سے محروم ہے اس کی کوئی زندگی نہیں ہے۔ اس سادھو کے پاس ایک باریک دانے ہوتے تھے جن کے اوپر چھلکے ہوتے تھے۔ اس کے پاس ایک مخصوص بیماریوں کے مریض آتے تو انہیں مٹھی بھر دے دیتا، کسی کو 2 مٹھی، کسی کو 5 مٹھی، کسی کو 1 مٹھی۔ طریقہ بتا دیتا کہ کوئی اس بوٹی کو پہچان نہیں سکتا تھا کہ یہ ہے کیا۔ لوگوں کو صحت ملتی، تندرستی ملتی، جن کو ان دنوں میں جو سادھو مل جاتا ٹھیک، ورنہ لوگ سال بھر انتظار کرتے۔ دور پرے سے لوگ گھوڑوں پر، اونٹوں، خچروں، گدھوں، پیدل یا کوئی سواری کر کے اس سادھو سے ملاقات کرتے۔ وہ پیسے نہیں لیتا تھا، جتنا کوئی دے دیتا قبول کر لیتا تھا۔ ایک صاحب نے عجب کام کیا، وہ سادھو کے ساتھ جنگل میں رہنے لگا، اس کی خدمت کرنے لگا، اس پر بہت مال خرچ کیا، کھلایا پلایا، حتیٰ کہ اس کا نوکر اور خادم بن گیا۔ پورا 1 سال اس کے ساتھ رہا۔ 1 سال کے بعد اس کے اوپر یہ راز کھلا کہ وہ دوا، وہ دانے اور وہ چھلکے ہیں کیا۔ پتہ چلا کہ وہ تو پنیر ڈوڈی ہے۔ یہ پنیر ڈوڈی ہے، یہ پنیر ڈوڈی ہے، وہ تو پنیر ڈوڈی ہے، بالکل عام، بالکل سستی سی، بازار میں ملنے والی۔ آپ اگر 1 کلو لے لیں تو سال بھر ختم نہیں ہوگی۔ اس کے بعد اس شخص کو احساس ہوا اتنی سستی سی دوا سادھو کیا کرتا، اسے دونوں ہاتھوں سے اچھی طرح کچل دیتا، اس کی اصلی حالت ختم ہو جاتی، صرف دانے اور چھلکے باقی رہ جاتے تاکہ کوئی پہچان نہ سکے۔ آئے میں آپ کو اس کے فوائد بتاتا ہوں۔ سادھو جن بیماریوں کے لیے ان کو استعمال کراتا تھا ان کے فوائد سنتے جائیں۔ نمبر 1، پرانی شوگر جو ختم نہ ہو رہی ہو، انسان عاجز آ گیا ہو، تھک گیا ہو، حتیٰ کہ انسولین ناکام ہو گئی ہو اور انسان روز بروز گھلتا چلا جا رہا ہو۔ نمبر 2، شوگر یہاں تک پہنچی ہو کہ پاؤں یا جسم کا کوئی حصہ کاٹے بغیر گزارا نہیں، انسان مرہمیں، پٹیاں تھک چکا ہو، اس کے لیے بہت زبردست چیز ہے۔ نمبر 3، چہرے کے دانے، کیل مہاسے، چھائیاں، سیاہ داغ، ان کے لیے بہت ہی لاجواب چیز ہے۔ اور نمبر 4، تمام جسم میں پھوڑے، پھنسیاں ختم نہ ہوتی ہوں، بڑی بڑی گولیاں، ادویات ناکام ہو چکی ہوں، اس کا اثر، نتیجہ اور کمال دیکھیں پھر۔ نمبر 5، چمبل، سورائسس، ایسی بیماری جو کسی حد تک یا بالکل ختم نہ ہو رہی ہو، اس کا نتیجہ یہی ہے کہ ادویات کھا کھا کر بیماری اور لگ جاتی ہے، اس کے لیے بہت لاجواب ہے۔ نمبر 6، جس کے پاؤں بدنما ہوں، ہاتھ پاؤں کے داغ نہ جاتے ہوں، جو لوگ اپنے ہاتھ پاؤں کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں ان کے لیے لاجواب ٹونک ہے۔ نمبر 7، جس کے ناک پر اکثر دانے، ناک بہت بدنما، بھدی ہو، اس کے لیے تجربہ شدہ ہے۔ نمبر 8، مسوڑوں سے خون آتا ہو اور دانوں کے اندر پیپ پڑ گئی ہو اور بہت زبردست، اس کے لیے فائدہ مند ہے۔ نمبر 9، گرمیوں میں جن کے دانے نکلتے ہوں، خارش ہو، جلن ہو، سوزش ہو، اس کا علاج ہے اور کامیاب علاج ہے۔ نمبر 10، جن لوگوں کو پرانی خارش، حتیٰ کہ ایسی پرانی خارش کہ پورا گھر خارش میں مبتلا ہو، وہ تسلی سے استعمال کریں۔ نمبر 11، یورک ایسڈ کے مریض تھک گئے ہیں، یوریا کے مریض اکتا گئے ہیں، کولیسٹرول کی ادویات ناکام ہو گئی ہیں اور خون سے یہ زہریلے مادے نہیں جاتے، آپ بس اس بوٹی کو ساتھ لیں، اس کے فوائد کو آنکھوں سے دیکھیں۔ اور نمبر 12، پرانی قبض، پیٹ کے کیڑے، اس سے ختم ہو جاتے ہیں۔ جو چاہتا ہے کہ پیٹ بڑھنا بند ہو جائے، حتیٰ کہ موٹاپا ختم ہو جائے، وہ بھی اس سے شفا پا سکتا ہے۔ آپ چہرے کی رنگت کو ہمیشہ کھلتا پھول کی طرح محسوس کرنا چاہتے ہیں اور وقت سے پہلے بڑھاپا نہ ہو اور چہرے کی رنگت شفاف ہو، حسن ہو، جمال ہو، خوبصورتی ہو، اس کے لیے بہت ہی لاجواب چیز ہے۔ پرانی بواسیر کے لیے جو قبض کی وجہ سے ہو یا موروثی ہو، اس کے لیے لاجواب یہ ٹوٹکا ہے۔ آپ جب اس کو استعمال کریں گے
آپ کے اس کے بہت زیادہ نتائج، حیرت انگیز نتائج اور کمالات کھولیں گے۔ آپ محسوس کریں گے یہ انوکھی اور سستی شفا، حتیٰ کہ جن کی آنکھیں سوج جاتی ہیں اور صبح اٹھتے ہی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، یعنی کھلتی نہیں، بڑے ہاں یا چھوٹے، کان کی کھجلی ہے، خارش ہے، کھجا کھجا کر زخم ہو گیا ہے، اس سے بھی بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اور بعض لوگوں کو ناسور یا ایسے زخم جو ختم نہ ہوتے ہوں اور آپریشن کے دوران لگنے والے ٹانکے گل گئے ہوں، پیپ آتی ہو، خراب ہو گئے ہوں، اس مسئلے کے بھی اس کا نتیجہ بہت زبردست ہے اور اس کے کمالات بہت لاجواب ہیں۔ آئے میں آپ کو اس ٹوٹکے کا طریقہ بتاتا ہوں۔ پنیر ڈوڈی ہر ہربل سٹور، پنساری کی دکان سے مل جاتی ہے۔ اس کے صرف 21 دانے، اس کے صرف 21 دانے آپ لے لیں، ہاتھوں سے اچھی طرح ان کو کچل لیں، ایسے ہاتھ لے کے اچھی طرح ہاتھوں سے کچل کر 1 کپ گرم پانی میں ان کو ڈبو دیں، اوپر ڈھکن دے دیں۔ صبح اٹھ کر یہ اچھی طرح پھر ملیں۔ آپ اس کے 2 طریقے ہیں، چاہیں تو اس کا نتھرا ہوا پانی پی لیں، چاہیں تو خود وہ ڈوڈی سمیت آپ اس کا پوری دوائی بھی ساتھ پی لیں۔ اگر موسم سردی کا ہے تو اس کو گرم کر لیں، اگر گرمی کا موسم ہے تو تازہ ہی پی لیں۔ اسی طرح صبح بھگوئیں، شام پئیں، شام بھگوئیں، صبح پئیں، دن میں 2 مرتبہ، فائدہ زیادہ ہوگا۔